السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنی ناول کے ایک کس طور پیش کر رہی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب لی صدری و امری عمری وحل من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی محمد محمدین و محمد کما کماصلیۃ علی ابراہیم و ابراہیم انکا حمید و مجید اللّہ بارک علی محمد واہ اعلیٰ محمد ان کما مبارک تع ابراہیم واہ اعلی ابراہیم ان کا حمید و مجید ابا کے کہنے کے بعد منجلی آپا کے تمام احوال جب وہ کہہ چکے تو پھر اماں نے ان کو تسلی دی اور کہا کہ میں چلی جاؤں گی اور اس کے ہاتھ پر کچھ دے کے آ جاؤں گی خاموشی سے اور اگلے روز یہی ہوا کہ اماں نے صبح اٹھ کے جلدی جلدی سب کام نپٹا لیا اور اس کے بعد وہ منجلی آپا کے گھر چلی گئیں میں نے دیکھا اماں اماں کا چہرہ فکر مند تھا جانے سے پہلے لیکن عجیب بات تھی کہ واپس آنے کے بعد اماں خوشی سے اماں کے پاؤں زمین پر نہیں ٹک رہے تھے اور ان کا چہرہ خوشی سے تم تمتما رہا تھا مجھے بڑا خوف آیا میں نے کہا اپنے دل میں سوچا کہ کیا اماں چاہتی ہیں کہ منجلی آپا مر جائیں میرا دل بھر آیا میں نے جاگتی آنکھوں سے منجلی آپا کا جنازہ قبرستان جاتے دیکھا لیکن حیرت کی بات یہ ہوئی کہ اماں بالکل بھی پریشان نہیں تھی بہت خوش تھیں ہم سب بہنیں حیرت زدہ تھے لیکن ہماری حیرت اس وقت دور ہو گئی جب ہم نے اما کے اما کو جا نماز پر روتے اور دعا کرتے سنا اما کہہ رہی تھیں اے میرے پالن ہار مجھے اپنی منجلی بھی سلامت چاہیے اور اس کے یہاں آنے والی دوجی جان بھی سلامت چاہیے اب ہمارے اوپر اقدہ کھل گیا کہ مجلی پا کیوں بیمار نظر آ رہی تھیں وقت گزر گیا پتہ بھی نہیں چلا اور ایک دن صبح صبح رفاقت بھائی ہمارے دروازے پر آئے اور انہوں نے خوشخبری سنائی ہم کو کہ بیٹی پیدا ہوئی ہے اماں اسی وقت سجدے میں چلی گئیں کیونکہ اماں دیکھ رہی تھی کہ ان کی بیٹی نے بڑی محنت سے گھر بسایا ہے پھر دوپہر سے پہلے اماں نے مجھے لیا ساتھ میں اور منجلی آپا کے ہاتھ جانے کے لیے تیاری کی نگین نرگس آپی اور فریال بجو دونوں نے کہا وہ بھی جائیں گی لیکن اماں نے منع کر دیا اماں نے کہا میں اگلے دن تم کو لے جاؤں گی پھر اماں نے تمام سلے ہوئے کپڑے کھلونے اور دیگر تحائف ساتھ لیے اور راستے سے مٹھائی کا ڈبا خریدا اور جب ہم پورے گھنٹے کا سفر کر کے ہاسپٹل پہنچے تو وارڈ میں سامنے ہی منجلیہ نے سونے کی شکل میں اپنی آنکھوں پر ایک بازو رکھا ہوا تھا حالانکہ وہ سو نہیں رہی تھی اور ان کی ساس کرخت چہرہ بنائے ہوئے منجلی آپا کے بیڈ کے قریب بینچ پر بیٹھی رفاقت بھائی سے سرگوشی میں باتیں کر رہی تھیں اماں نے وارڈ میں داخل ہو کر بس ایک سلام کیا جس کا جواب نہ تو رفاقت بھائی نے دیا اور نہ ہی ان کی اماں نے دیا پھر اماں نے آگے بڑھ کر جب ان کو مٹھائی کا ڈبہ دیا تو وہ کہنے لگی ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے ہم بیٹیوں کے جنم کی مٹھائی نہیں لیتے ہیں اور پھر کہنے لگیں بیٹی کی پیدائش پر میرا بیٹا ڈیڑھ ہاتھ زمین میں دھنس گیا ہے اماں نے مٹھائی کا ڈبا اور اپنے ساتھ لے گئے تحائف منجلی آپا کے بیٹھ کے سائیڈ بورٹ پر رکھے اور آگے بڑھ کر جھولے سے بچی کو نکال کر اپنی گود میں لیتے ہوئے بولیں تو دیر کس بات کی ہے جائیے شہر میں کسی لاوارس جھولے میں ڈال آئیے اور اممہ کے اس بات پر میرا دل اندر سے لرز گیا پھر اممہ زیادہ دیر رکی نہیں اور ہم دونوں گھر واپس آ گئے اس سے اگلے دن دو پہل کے بعد منجلی آپا کے شوہر رفاقت بھائی منجلی آپا کو اور ننی گڑیا کو ہمارے گھر پہنچانے آئے اور جاتے ہوئے تھوڑی دیر بیٹھے ہو بس جاتے ہوئے کہہ گئے کہ اپنے بھائی کے ساتھ آ جانا رفاقت بھائی کے جانے کے بعد منجلی آپا اممہ سے لپٹ کر رونے لگی اور بولی اممہ میں خود نہیں آئی ہوں مجھے زبردستی بھیجا گیا ہے اممہ نے منجلی آپا کو گلے سے جدہ نہیں کیا بلکہ کہنے لگی کوئی ضرورت نہیں آنسو بہانے کی زچہ خانے میں دنیا اسی کا نام ہے تو میری جائی ہے کھڑی ہو جا نامرادوں کے سامنے چٹان بن کر دکھا دے کہ تو ہمت والی ہے یا وہ ہمت والے ہیں جا جا کر آرام کر آرام میں تیرے لیے پرہیزی کھانا بنا لوں پھر منجلی آپا کی گڑیا سی بیٹی ہم سب کی آنکھوں کا تارہ بن گئی لیکن منجلی آپا کو بلکل چپ لگ گئی تھی کیونکہ ان کی سسرال سے کوئی بھی فرد ان سے رابطے میں نہیں تھا ہاں کبھی کبھی صداقت بھائی آ جاتے تھے اور اپنی بھتیجی کو گود میں لے کے پیار کرتے تھے اور چلے جاتے تھے ان تمام حالات میں منجلی آپا کا دل گرفتہ ہونا اپنی جگہ درست تھا میں نے دیکھا وہ کسی کسی وقت ہم سب سے چھپ کر اکیلے میں روتی بھی تھیں ایسے میں ایک دن فریال بجوں نے اماں سے آ کر کہا اماں وہ منجلی آپا رو رہی ہیں بس اماں فوراً سارے کام چھوڑ کر منجلی آپا کے پاس پہنچ گئیں اور انہوں نے منجلی آپا سے پیار بھری ڈانٹ کے لہجے میں کہا تجھے پہلے بھی کہہ چکی ہوں مت رویا کر ابھی تو زچہ ہے تیرا بال بال کچھا ہے زچہ خانے میں رونے سے پربال ہو جاتے ہیں آنکھوں میں اماں کی بات کے جواب میں میں نے چکے سے بیٹھی قریب بیٹھی نرگی ساپی سے پوچھا نرگی ساپی پربال کیا ہوتے ہیں نرگی ساپی نے کہا مجھے نہیں معلوم لیکن فریال بجوں نے چپکے سے کہا ڈیلیوری کے دنوں میں رونے سے پلکیں جھڑ جاتی ہیں دوبارہ نہیں آتی ہیں میں نے فوراً اپنے کمرے میں جا کر آئینے میں اپنی پلکیں دیکھی مجھے لگا بیٹی منجلی آپا کے ہاں نہیں میرے یہاں پیدا ہوئی ہے اور میں رو رہی ہوں اور میری پلکیں جھڑ گئی ہیں اور پھر منجلی آپا کے دکھ پر میری آنکھوں سے آنسو بہ نکلے اور مجھے اممہ کی آواز آئی ارے نگین کہاں ہو آ کر ذرا کام میں تو ہاتھ لگاؤ اور میں فوراً اماں کی آواز پر ان کے پاس چلی گئی میں نے دیکھا اماں نے بڑی بڑی پراتوں میں وہ میوہ نکالا ہوا تھا جو ابا ایک دن پہلے لے کر آئے تھے اماں نے مجھے نصیحت کی ہدایت کی کہ میں کس طریقے سے کون سی چیز کہاں نکالوں اماں بتاتی گئی اور میں پرات میں میوے نکالتی گئی اب میں اماں کو ایک ایک پیالے میں بھر کے دے رہی تھی مختلف میوے اور اماں کڑھائی میں بڑی سی کڑھائی میں ان کو خالص گھی میں تل رہی تھیں مجھے اماں کی یہ بات بہت پسند آئی کیونکہ اماں نے منجلی آپا کی خوراک پر بہت بہترین توجہ دی تھی اور یہی وجہ تھی کہ جب وہ ان کا سوا مہینہ پورا ہوا تو منجلی آپا کی صحت خوب اچھی ہو گئی تھی اور اماں نے اچھی طرح سے نصیحت کر کے بھیجا منجلی آپا کو کہ کانوں میں تم سمجھ لو کہ تمہاری سماعت نہیں ہے سسرال میں ایسے رہنا ہے آنکھوں پہ بھی پردہ ڈال لو بس جی حضوری میں گزار لو میرا بچہ تین برس تین برس کے بعد یہ سب تمہارے قدموں میں بیٹھے ہوں گے اور منجلی آپا نے خوشی خوشی اماں کے گلے لگی اور اپنے گھر بھیا کے ساتھ چلی گئی منجلی آپا کے جانے پر میں ظاہر میری دل گرفتگی اپنی جگہ بجا تھی کیونکہ وہ میری منجھلی آپا تھیں مجھے وہ بھی اتنی ہی عزیز تھیں جتنی بڑی آپا لیکن میں منج... بڑی آپا کی طرف سے تو بالکل دکھی نہیں ہوتی تھی لیکن منچلی آپا کی طرف سے میرا دل بہت زخمی ہو چکا تھا